अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, गुजर रही फार्म के साथ मैं हूं आपका होस्ट चौधरी उस्मान गुजर। आज की वीडियो मिर्च के तमाम फार्मर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैं इसमें आपको खाद का मुकम्मल तरीक़ाकार और कौन सी खाद इस्तेमाल करनी चाहिए पर एकड़ में वो बताने जा रहा हूं, क्योंकि हमारे जो फार्मर्स हैं उन बेचारों को पता नहीं होता कि कौन सी खाद का इस्तेमाल किस टाइम पे करना है और कितनी मिकदार में करना है। इसी वजह से वो ना तो बेचारे अच्छी प्रोडक्शन ले पाते हैं और दूसरा अपना जो ख़र्चा है वो भी ज़्यादा कर बैठते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखें ताकि आप मुकम्मल तौर पर रहनुमाई हासिल कर सकें। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, मैं अब आपके साथ वो एक्सपीरियंस शेयर करने जा रहा हूं जो पिछले साल हमने 1 एकड़ में कितनी खाद डाली और किस मिकदार में डाली, तो हमने 50 मन खुश्क एवरेज ली। आप सब लोग इसको देखेंगे, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। अच्छा दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ज़मीन की तैयारी में कुछ नहीं डालते। बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि ज़मीन की तैयारी में हम ह्यूमिक एसिड डाल दें, कितनी पोटाश डालें, कितनी फास्फोरस डालें, या जिसको डीएपी कहते हैं। तो हम ज़मीन की तैयारी में डालने का मशवरा नहीं देते, क्योंकि जो ज़मीन की तैयारी में हम जब डालते हैं हमारा बेड 27 इंच का होता है। जो हमारी खाद उस बेड के अंदर चली जाती है वो ज़ाया हो जाती है, क्योंकि जब बेड बना लेते हैं जहाँ तक तो हमारी नमी जाती है वो खाद तो लग जाती है, जो बेड के अंदर रह जाती है वो नहीं लगती। तो इसी तरह हमने जो भी खाद देनी है हमारा मकसद यही होना चाहिए कि वो पूरी पौधे को लगे, क्योंकि जिस मकसद के लिए डाल रहे हैं वो मकसद पूरा होना चाहिए। अच्छा दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहले ज़मीन की तैयारी में आपने खाद नहीं डालनी। हम 1 एकड़ में कितनी बोरियां डालते हैं? हम 2 बोरियां डीएपी डालते हैं, 2 बोरियां नाइट्रोफास डालते हैं। ये वो खाद है जो हमने लास्ट ईयर डाली थी। और 4 बैग यूरिया डालते हैं और 10 किलो पोटाश। ये वो खुराक है जो हमने लास्ट ईयर पर एकड़ को दी और हमने 50 मन खुश्क एवरेज ली। अच्छा, और कौन सी खाद किस टाइम पे डालनी चाहिए ये अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, जो डीएपी है वो हमने 2 बैग डालने हैं। एक बैग हमने जब ज़मीन की तैयारी करके खेले निकाल के हमने मिर्च शिफ्ट कर देनी है। शिफ्ट करने के 1 हफ़्ते बाद जब हमने दूसरा पानी लगाना है उसके अंदर हम 1 बोरी डीएपी और आधी बोरी यूरिया देनी है। दोस्तों, यूरिया का इस्तेमाल जब भी आपने करना है आधी बोरी से ज़्यादा नहीं करना पर एकड़ को, क्योंकि ज़्यादा यूरिया से स्ट्रेस आता है। हमने 1 बोरी डीएपी और आधी बोरी यूरिया देनी है। दोस्तों, इसके बाद हमारा जो हम 7 से 10 दिन के बाद जो पानी लगाते हैं उसमें हम 2 बोरी नाइट्रोफास देते हैं। अगर हम 2 बोरी नाइट्रोफास दे रहे हैं तो फिर हम उसके साथ यूरिया नहीं लगाएंगे। अगर हम 1 बोरी दे रहे हैं तो फिर आधी बोरी यूरिया लगाएंगे। 2 बोरी नाइट्रोफास देंगे। दोस्तों, रेतली ज़मीन के लिए आपने जो ज़मीन दरमियाने मैरे की हो या रेतली ज़मीन हो, उसमें आपने क्या करना है कि उसमें आपने 2 बोरी नाइट्रोफास देनी है। जो आपकी सख्त ज़मीन है उसमें आप इसकी जगह सिंगल सुपर फास्फेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, 1 बैग डीएपी के बाद 2 बैग हमने नाइट्रोफास के दे दिए। जो हमारी फास्फोरस खाद है वो काफ़ी हद तक चली जाती है। उसके बाद जो आलू के काश्तकार हैं वो 1 बैग डीएपी के साथ भी गुजारा कर सकते हैं। उनको शुरू में फास्फोरस डालने की भी ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, जब हम 2 बैग नाइट्रोफास दे देते हैं उसके बाद जो अगला पानी लगाते हैं, क्योंकि मट्टी लगाने से पहले तकरीबन 3 से 4 पानी लगते हैं, तो हम जो अपनी फास्फोरस होती है वो कोशिश करते हैं मट्टी से पहले ही मुकम्मल कर लें। तो इसी तरह जब मट्टी लगाने से पहले हम एक जो बोरी डीएपी की हमारी रह रही होती है वो दे देते हैं। मतलब हमने 2 बोरी डीएपी और 2 बोरी नाइट्रोफास हम दे चुके होते हैं। फिर मट्टी लगा देते हैं। जैसे ही दोस्तों हम मट्टी लगाते हैं, मट्टी से ये होता है एक तो हमारे जो पौधे होते हैं वो मज़बूत रहते हैं। दूसरा ये होता है कि जो ज़मीन के अंदर खाद पड़ी होती है वो दोबारा से पौधे तक आ जाती है, और जब फिर पानी लगता है तो वो ज़्यादा तादाद में लगती है। अच्छा दोस्तों, आपने मट्टी लगाते हुए आप अगर आपका मतलब कि लेट हो गए हैं तो आपकी डीएपी रहती है, आप मट्टी लगाते हुए भी ज़मीन के अंदर केरा कर सकते हैं या फ्लड कर सकते हैं। और दोस्तों, डीएपी जब भी आपने देनी है तो आप कोशिश करें फ्लड करें। यूरिया तो आपने करना ही फ्लड है ना। डीएपी अगर आप शुरू वाली जो डीएपी है उसको आप केरा भी कर सकते हैं, लेकिन नाइट्रोफास और यूरिया का जब भी इस्तेमाल करना है आपने उसको फ्लड ही करना है। उसके बाद दोस्तों, जो यूरिया का इस्तेमाल है, यूरिया का इस्तेमाल आपने कैसे करना है? यूरिया आपने जब भी देना है आधी बोरी से ज़्यादा नहीं देनी। अक्सर दोस्त होते हैं वो कहते हैं कि हमारी फसल की ग्रोथ अच्छी होगी, वो यूरिया 1 बोरी या 2 बोरी दे देते हैं। जैसे ही वो 1 या 2 बोरी देते हैं उनकी फसल पे एकदम से वो ग्रोथ करती है। नई जब कॉम्पस निकलती हैं, ऊपर से सूरज की रोशनी पड़ती है, वो उसके ऊपर स्ट्रेस आ जाता है, उसकी ग्रोथ रुक जाती है। और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि थ्रिप्स का इतना अटैक होता है कि हमारे पौधे ही ख़त्म हो जाते हैं। तो आपने यूरिया का आधा बैग इस्तेमाल करना है और यूरिया तब तक करते रहना है
ہر پانی پہ جب تک ہمارا ٹمپریچر 37 ڈگری سے زیادہ نہ ہو۔ جیسے ہی ہمارا ٹمپریچر 35 سے 37 ڈگری ابو ہو تب ہم نے یوریا کا استعمال بند کر دینا ہے۔ اور ہم نے دوستو پچھلے چند سالوں سے یہ میں نے آبزرو کیا ہے کہ ہم جن زمینوں کو یوریا آدھی بوری کر کے دیتے رہتے ہیں زیادہ ٹمپریچر ہونے سے پہلے، ان زمینوں میں ہمارے جو پودے کا قد ہوتا ہے وہ بہت اچھا ہوتا ہے۔ پھر جیسے ہی ٹمپریچر زیادہ ہوتا ہے پودے کی گروتھ کا جو ہوتا ہے کہ کیونکہ زیادہ ٹمپریچر پہ اگر آپ دیں گے تو پودا سٹریس کرے گا، تو ہم دیتے رہتے ہیں، جس سے یہ ہوتا ہے کہ ہمارا جو پودا ہوتا ہے وہ اس کی ہائٹ اچھی ہو جاتی ہے، پھر ایک دم سے وہ پھل اٹھاتا ہے اور ہم پہلی پکنگ پہ 50 من لے لیتے ہیں۔ بہت سارے لوگ جو اتنی اچھی ایوریج نہیں لیتے اس کی ریزن یہی ہوتی ہے کہ وہ کھاد کا استعمال صحیح نہیں کرتے۔ اچھا، ہم نے یوریا کرتے رہنے، اب بہت سارے دوست سوال کرتے ہیں کہ ہم پوٹاش کب ڈالیں گے۔ دوستو جب ہمارا فلاورنگ سٹیج آئے گی آپ پوٹاش شروع میں بھی 10 کلو ڈال سکتے ہیں۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یار 10 کلو تھوڑی ہے۔ دوستو ہم نے خرچہ وہی کرنا ہے جس سے اچھی ایوریج لے سکیں، جو ہم پودے تک پہنچا سکیں۔ ہمیں زیادہ خرچہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اسی لیے جو ہمارے فارمرز ہیں آج کل وہ زیادہ پیسے اس لیے نہیں کما رہے ہیں کہ وہ فصل کے اوپر خرچہ حد سے زیادہ کر دیتے ہیں، یا کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس پیسے نہیں ہوتے وہ بیچارے کر ہی نہیں سکتے۔ تو اسی طرح ہم نے ایک معمول کے مطابق خرچہ کرنا ہے۔ اس کے بعد دوستو جب ہم نے پوٹاش کا استعمال کرنا ہے، ہم نے 10 کلو، اگر تو ٹمپریچر کم ہے فلاورنگ سٹیج پہ تو پھر آپ آدھی بوری یوریا بھی دے سکتے ہیں۔ اگر ٹمپریچر زیادہ ہو گیا ہے تو آپ نے 10 کلو یوریا کے ساتھ 10 کلو پوٹاش دینی ہے، جس سے یہ ہوتا ہے کہ جو پوٹاش لگنے کا عمل ہے وہ تیز ہو جاتا ہے۔ دوستو یوریا دیتے رہنا ہے۔ اگر فصل میں کوئی بیماری آ جاتی ہے، جیسا کہ پچھلے سال ایک بیکٹیریل ڈیزیز آئی تھی، اگر کوئی بیماری فنگل ڈیزیز آ جاتی ہے تو آپ نے یوریا بند کر دینا ہے، کیونکہ جب آپ یوریا دیتے ہو جو بیماری کوئی بھی بیماری ہو اس کا رفتار بھی تیز کر دیتی ہے۔ آپ نے یہ لازمی خیال رکھنا ہے۔ آپ دیکھتے ہوں گے کہ یوریا جب بھی دیتے ہیں وہ پودے کو گروتھ کرنے کے پروسیس کو تیز کر دیتا ہے۔ اسی طرح اگر پلانٹ کے اوپر بیماری آئی ہوئی ہے، جیسے آپ یوریا دیں گے وہ بیماری کو بھی تیز کر دے گا، تو آپ لوگوں نے یہ لازمی خیال رکھنا ہے۔ اس کے بعد دوستو یہ ہو گیا، اس کے بعد جب دوسری پکنگ آتی ہے آپ پکنگ لے لیتے ہو، پہلی پکنگ پہلا پھل لے لیتے ہو۔ ہمارے ملتان میں 50 کو ٹمپریچر ٹچ کر جاتا ہے جون اور جولائی میں۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یار ایک ہم نے پکنگ لے لی، ہم دوسری پکنگ کے لیے ہم دوبارہ کھاد ڈالیں گے، کھاد ڈال کے ہم دوبارہ دوسری پکنگ لیں گے۔ دوستو ہماری زمین کے اندر جو ساری کھادیں ڈالی ہوتی ہیں وہ ایک دم سے نہیں لگ جاتی، وہ اتنی کھادیں پڑی ہوتی ہے کہ ہم وہ پھل اٹھانے کے لیے کافی ہوتی ہیں۔ دوستو آپ نے دوبارہ کوئی بھی کھاد نہیں ڈالنی۔ اگر آپ دوسری پکنگ پہ تو آپ نے کھاد کا استعمال نہیں کرنا، دوسری پکنگ پہ آپ نے کھاد کا استعمال بالکل نہیں کرنا۔ جیسے ہی آپ اس کو بیماری سے محفوظ رکھیں گے، بیماریوں کے لیے جو بھی سپرے ہوگا وہ سپرے کریں گے، تو آپ کا جو پودا ہے دوبارہ سے گروتھ کرے گا اور وہ دوبارہ سے پھل اٹھا لے گا۔ ہاں البتہ جب آپ کی پھل آ جائے، موسم ٹھنڈا ہو جائے یا موسم ٹمپریچر ٹھیک ہو جائے، تب آپ استعمال کر سکتے ہیں کوئی بھی پوٹاش آپ کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں، کیونکہ پوٹاش پودے کی امیونٹی کو سٹرونگ کرتا ہے۔ لیکن اگر آپ نے امونیم نائٹریٹ یا یوریا دینا ہے تو پھر آپ تھوڑی مقدار میں دیں گے تاکہ جو فروٹ کی لینتھ ہے وہ بڑی ہو سکے۔ اس کے بعد دوستو جیسے ہی ٹمپریچر 40+ ہوتا ہے تو آپ نے جو ہے یوریا کی جگہ امونیم نائٹریٹ یا امونیم سلفیٹ دینی ہے۔ دوستو اسی طرح ہی جو یوریا ہے، اس سارے پلان میں یوریا کا استعمال کم یا زیادہ آپ کر سکتے ہیں، لیکن جو فاسفورس کھادیں بتائی ہیں اس کا ٹائم پیریڈ بھی میں نے بتا دیا ہے اور کب ڈالنی ہے۔ آپ نے 2 بیگ ڈی اے پی، 2 نائٹروفاس، یہ انف ہے، لیکن آپ نے اس کو زمین کو دینے کا طریقہ وہ رکھنا ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اسی طرح دوستو بہت سارے جو ہمارے ان بیچاروں کو پتہ ہی نہیں ہوتا، وہ بیچارے فاسفورس تب دے رہے ہوتے ہیں جب ہمارا جو پودا ہے وہ بڑا ہو جاتا ہے، تو تب جا کے دینے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، کیونکہ فاسفورس آہستہ آہستہ لگتی ہے۔ اسی طرح دوستو جو فاسفورسی کھادیں ہیں وہ ہم نے مٹی لگانے سے پہلے مکمل کر لینی ہے، تاکہ جب وہ مٹی لگے، وہ جو مٹی ہے ساری کھاد والی مٹی وہ پودے کے اوپر آ جائے، پھر جیسے ہی پانی لگائیں گے وہ اچھی طرح خوراک جو ہے وہ پودے تک پہنچ جائے گی۔ دوستو آپ نے یہ ساری معلومات حاصل کر لی ہیں، اور اس کے علاوہ آپ یوریا کا استعمال جو ہے وہ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں موسم کو دیکھ کے، لیکن آپ نے فاسفورس اور پوٹاش اتنی ہی ڈالنی ہے۔ جو آلو کے کاشتکار ہیں، کیونکہ اس میں بہت زیادہ فاسفورس پہلے ہی پڑی ہوتی ہے، وہ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح دوستو یہ ویڈیو اس لیے بنائی تھی کہ بہت سارے لوگ کھاد پلان پوچھ رہے تھے، تو میں ان سب کے لیے بنائی ہے تاکہ وہ مکمل طور پر رہنمائی حاصل کر سکیں۔ تو اسی طرح دوستو اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے یا کوئی بھی ایسی انفارمیشن ہوتی ہے جو آپ کو چاہیے ہوتی ہے، آپ کمنٹ کریں، آپ کو جواب دیا جائے گا۔ اور کوئی بھی آپ کو معلومات چاہیے ہو آپ مجھے بتائیں، میں اس کے لیے آپ کے لیے ویڈیو بناؤں گا تاکہ اس کو مکمل
طور پر آپ رہنمائی حاصل کر سکیں، کیونکہ دیکھیں ہمارے جو فارمرز ہے اس کو آگاہ کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ ہم جو پڑھے لکھے فارمرز ہیں، ہمارا حق ہے کہ ہم نے تمام فارمرز کو آگاہی دینی ہے تاکہ وہ اچھی سے اچھی فصلیں لے سکیں۔ دیکھیں دوستو، دنیا اسی لیے آگے ہے کیونکہ وہ چیزوں کو دیکھ کے ڈالتی ہے، وہ چیزوں کو جو بھی کھادیں ڈالتی ہے یا کچھ بھی ڈالتی ہے وہ اپنا مناسب طریقے سے استعمال کرتی ہے۔ ہماری طرف یا تو فارمرز ہیں زیادہ ڈال دیتے ہیں چیزیں، یا ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا، اور اکثر تو بیچاروں کے پاس پیسے نہیں ہوتے۔ تو آپ سب لوگوں نے اتنی چیزیں مینیج کرنی ہے اگر آپ اچھی پروڈکشن لینی ہے۔ تو دوستو، مزید کوئی بھی چیز کی آپ کو سمجھنا ہے تو آپ مجھے کمنٹ کریں، میں کمنٹ میں بتاؤں گا، اور اس کے علاوہ کسی بھی معلومات کی ضرورت ہو تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں، یہ اس نمبر پہ بات کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔